اوابین کی نماز مغرب کے بعد کے نوافل صلاۃ الاوابین یا اوابین کے نوافل کہلاتے ہیں۔ ان نوافل کے بارے میں مختلف احادیث وارد ہوئی ہیں اور اس کی فضیلت بھی پائی جاتی ہے۔ ان کی تعداد کے سلسلے میں مختلف روایات ہیں، 2 رکعت، 6 رکعت اور 20 رکعت مختلف روایتیں ہیں۔ البتہ راجح قول یہ ہے کہ ان میں مغرب کے بعد کی 2 سنتیں بھی شامل ہیں۔ حدیث شریف میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مغرب کے بعد 6 رکعت اس طرح پڑھے کہ ان کے درمیان کوئی بری بات نہ بولے تو یہ 6 رکعت 12 سال کی عبادت کے برابر ہوں گی۔